الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصم. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل عمل ابن ادم له يضاعف الحسنه بعشر امثالها الى 700 ضعف. قال الله تعالى: الا الصوم فانه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي. للصائم فرحتان: فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك، والصوم جنة. رواه البخاري ومسلم. तमाम तारीफ, हर किस्म की बड़ाई और किबरियाई, हर ज़ाहरी व बातनी इबादत, हर इनफरादी और इज्तमाई बंदगियाँ उसी एक अल्लाह रब्बुल आलमीन, अहकमुल हाकिमीन, इलाहुल आलमीन के लिए है, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन बड़ा रहमान है, बड़ा रहीम है, करीम है, दुल फ़ज़्ल अज़ीम है, जिस पर चाहे जितनी चाहे रहमतों का नुज़ूल फरमाए, जिसको चाहे जितनी चाहे तौफीक दे दे, हिदायत दे। सुभानअल्लाह मा अज़्ज़म शान, सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, सुभानअल्लाह अज़ीम। सलातो सलाम हो इसके बाद अल्लाह के आखिरी नबी, खातमुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते ग्रामी पर, कि जिनको रब ताला ने रहमत वाले नबी बनाकर, जिनकी ज़िंदगी को उसवे हसना बनाकर हमारी तरफ मबूत फरमाया, जिन्होंने सबसे अच्छा अल्लाह के लिए नमाज़ पढ़ी, सबसे अच्छा रोज़ा रखा, एतकाफ सबसे अच्छा किया, सबसे अच्छा उम्रा किया, सबसे अच्छा हज किया, हर इबादत सबसे अच्छी की और अपनी उम्मत को उस इबादत में तरीक़ा और उसवा छोड़ा। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حمد و صلاة کے بعد تاریخ تو میرے خیال سے یاد ہی ہوگی، آج 27 شعبان 1443 ہجری مطابق 30 مارچ 2022 عیسوی، रमदान सीरीज़ का आखिरी वर्कशॉप आपकी खिदमत में पेश है, जिसमें हम इंशाअल्लाह मुख्तसर रोज़ों के अहकाम और मसाइल आपकी खिदमत में पेश करें। कबल इसके कि हम रोज़ों के अहकाम और मसाइल पेश करें, जैसा कि मालूम है ये 28वीं शब चल रही है, कल जुमेरात है, कल रात 29वीं शब होगी। परसों जुमा है, जुमा के दिन
29 शाबान होगी, आज 27 है, कल 28, परसों 29 शाबान। अगर जुमा की शब रमज़ान मुबारक का चांद नज़र आ जाए तो ऐसी सूरत में रुयत साबित हो जाएगी और जुमा की इशा की नमाज के बाद हम तरावीह पढ़ेंगे और हफ्ता पहला रोज़ा होगा। अगर रुयत साबित नहीं होती है, चांद नज़र नहीं आता है, तो ऐसी सूरत में हफ्ते की शाम, हफ्ते की रात इशा की नमाज के बाद तरावीह पढ़ी जाएगी और इतवार का पहला रोज़ा होगा। ये क्यों? ये इसलिए कि हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही हुक्म दिया, इदा रअयतुमुल हिलाल फसूमू, जब तुम चांद देखो तो रोज़ा रखो। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़इन हुम्मा अलैकुम फअकमिलुल इद्दत 30, अगर चांद अबर आलूद हो जाए, नज़र ना आए, तो शाबान के 30 दिन मुकम्मल करो। तो इन दोनों हदीसों पर अमल होगा, रुयत के लिए तहर्री होगी जुमा के दिन, नज़र आने पर चांद रमज़ान का आगाज़ हो जाएगा, यानी बिल्कुल हम करीब हैं रमज़ान के। आप और मैं थोड़ी देर के लिए सोचें, हम में से कितने लोग हैं जो अब नहीं हैं, पिछले साल रमज़ान में थे, जिन्होंने हमारे साथ रोज़ा रखा, इबादतें की, जिक्र किया, रब को राज़ी करने की कोशिश की, आज वो हमारे दरमियान नहीं है। अल्लाह ने मुझको और आपको ज़िंदा रखा है और ये बात हम अच्छी तरीके से जानते हैं, यही व युमीत, मौत व हयात का मालिक वही है, तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मौत, तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मौत, बाबरकत है वो ज़ात जिसके हाथ में मौत है, बियदिहिल मुल्क, जिसके हाथ में मुल्क है बादशाह, तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, बाबरकत है वो ज़ात जिसके हाथ में बादशाहत है। और अल्लाह तबारक व तआला ने हम सबको अब तक जिंदा रखा इस शब तक, क्या मतलब है इसका? जन्नत के लिए हम कोशिश कर सकते हैं, जो जन्नत के दरवाजे या जिस जन्नत के दरवाजे रमज़ान के आगाज पर खोले जाते हैं और दोज़ख़ के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। तो अल्लाह ने मुझको और आपको जिंदा रखा अभी तक और उम्मीद है कि ये रमज़ान मिलेगा अभी दो दिन के बाद में इंशाल्लाह। तो जब ज़िंदगी दी है, इसका मतलब अल्लाह चाहता है कि हम अमल करें, और जो हमसे पहले चले गए वो अमल नहीं कर सकते, एक रोज़ा नहीं रख सकते, जो चले गए वो एक रोज़ा भी नहीं रख सकते हैं। मालूम है ये बात, एक आयत नहीं, एक लफ्ज़, एक हर्फ कुरान का नहीं पढ़ सकते हैं, एक रियाल, एक रुपया अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं कर सकते हैं। अल्लाह ने मुझको और आपको ज़िंदा रखा है, तौफीक मांगे अल्लाह से, इस ज़िंदगी को गनीमत समझे मैं और आप कि अल्लाह मौका दे रहा है हमें, क्या पता आइंदा साल ये मौका मिले या ना मिले, इसीलिए कमर बस्ता हो जाएं पूरी तैयारी के साथ, तौबा इस्तग़फ़ार के साथ रमज़ान का इस्तकबाल करें और इस रमज़ान को ज़ाय होने मत दें, क्या पता फिर मिले या ना मिले। रमज़ान मुबारक में रोज़े रखे जाते हैं, मालूम है ये चीज़, और रमज़ान के रोज़े इस्लाम का रुकन है, इस्लाम के 5 अरकान में से एक अहम तरीन रुकन है, और ये रोज़े फ़र्द है, वाजिब हैं। अल्लाह ने फरमाया, फमन शहीद मिनकुम अश्शहर फल यसुम हो, जिसको ये महीना मिल जाए, कौन सा महीना? रमज़ान, जिसको न मिले मर जाए, जिसको मिले इंशाल्लाह हमें मिलेगा, फल यसुम हो, रोज़ा रखे। रोज़ा एक इबादत है जिसके अहकाम है, जिसमें सहरी है, इफ्तार है, मकरूहात हैं रोज़े की, और रोज़ा तोड़ने वाली चीज़ें, रोज़े को बातिल करने वाली चीज़ें हैं, रोज़े की हिफाजत है। इसी तरीके से रमज़ान में तरावी है, क़यामुल लैल है, तहज्जुद है, और रमज़ान में एतकाफ़ है, आखिरी अशरा है, लैलतुल क़द्र है, और बिल्कुल आखिर में रमज़ान के ज़कातुल फ़ित्र है। अब ये तमाम चीज़ें पहले ही इंसान को जान लेनी चाहिए कि भाई रोज़े के क्या मसले हैं, फजीलत, अहकाम, मसाइल मालूम होना ज़रूरी है, ताकि अला बसीरा
العلم ایک روشنی کے ساتھ علم کی، وہ اس ماہ مبارک میں داخل ہو، رمضان شروع ہو گیا تو اس کو معلوم ہے کہ سحری کب کرنی ہے، کیا کرنی ہے، کیسی کرنی ہے، افطار روزہ احکام و مسائل سے واقف ہے، تو اس کے لیے پھر کوئی پریشانی نہیں ہوگی، کسی قسم کی ٹینشن نہیں ہوگی. لیکن ایک انسان اگر علم نہ رکھے، واقفیت نہ ہو احکام اور مسائل سے رمضان کے، تو اس کو نہیں پتا، اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا، اس کو نہیں معلوم گا کہ روزہ ٹوٹ چکا ہے، روزہ اس کا خراب ہو جائے گا، باطل ہو جائے گا، لیکن اس کو پتہ نہیں چلے گا کہ روزہ باطل ہو چکا ہے. اسی لیے عبادت شروع کرنے سے پہلے عبادت کو سیکھنا ضروری ہے. ہمارے پاس الٹا مسئلہ چلتا ہے، عبادت شروع کرنے کے بعد ہم پوچھتے ہیں، معلوم کرتے ہیں کہ یہ عبادت جو ہم نے شروع کر دی ہے اس کے کیا مسئلے ہیں. تو ہم نے اسی لیے یہ سیریز رکھی ہے. آپ کو پتا ہے پورے یہ آج فورتھ لاسٹ ورک شاپ چل رہا ہے، اس سے پہلے عمرہ، نماز، کافی مسئلے، زکوٰۃ، تین چیزیں ہو چکی ہیں، زکوٰۃ، زکوٰۃ کے احکام و مسائل ورک شاپ ہو چکا ہے رمضان سیریز کا، نماز کے احکام و مسائل رمضان سیریز کا ورک شاپ ہو چکا ہے دوسرا، تیسرا عمرے کے احکام اور مسائل اس کا ورک شاپ ہو چکا ہے، یہ لاسٹ ہے رمضان روزوں کے احکام اور مسائل. تو آئیے بسم اللہ شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے روزے کی فضیلت، یہ انشاءاللہ جو رمضان کا روزہ ہم رکھنے کی ابھی سے نیت کرتے ہیں، یہ روزے آ رہے ہیں ہمارے پاس، اس کی بڑی فضیلت ہے. اس سلسلے میں میں نے کوشش کی، کیونکہ دیکھیے وقت ہمارے پاس ایک گھنٹے سے زیادہ نہیں ہے، ہم کو مسائل پورے آپ کو بیان کرنے ہیں زکاۃ الفطر تک، تو میں نے اس کو چار صفحوں میں جو ہے تقسیم کیا ہے، جو آپ کے سامنے میں کوشش کروں گا کہ اس وقت میں مکمل پہنچا دوں. روزے کی فضیلت ہمیں معلوم ہونی چاہیے، کیوں؟ کیونکہ فضیلت بیان کی گئی ہے، اور فضیلت اس لیے بیان کی جاتی ہے کہ انسان آگے بڑھے عمل کرنے کے لیے، کہ بھائی اس کا یہ بینیفٹ ہے، یہ کرو گے تو یہ ملے گا، انسان وہ کرتا ہے. اب دیکھتے ہیں طبیعت انسان کی منافع چاہتی ہے، انسان چاہتا ہے کہ اس کو فائدہ ہو، ثواب ملے، اجر ملے، کمائی ہو. تو بخاری مسلم کی ایک حدیث ہے جس کو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے، وہ ایک حدیث فضیلت کے لیے کافی ہے سمجھانے کے لیے یا سمجھنے کے لیے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، ہر آدم کے بیٹے کا عمل اس کے لیے ہے، ایک نیکی کا بدلہ 10 سے لے کر 700 گنا تک دیا جاتا ہے. گناہ یعنی درجہ، گناہ نہیں، حوالہ، گاف نون الف بس عربی میں، یعنی اتنا درجہ دیا جاتا ہے. ہر ایک نیکی، ہر آدم کے بیٹے کا عمل اس کے لیے ہے. حدیث یہاں سے شروع ہو رہی ہے، آدمی جو بھی عمل کرتا ہے اس کے لیے، اور اس کے کیا، اس کے لیے کیا ہے، ایک نیکی کا بدلہ اس کو 10 سے لے کر 700 تک دیا جاتا ہے، 10 to 700، ٹھیک ہے نا. جیسے ایک حرف پڑھیں گے آپ، ایک ریال خرچ کریں گے، ایک اچھا کام کریں گے، تو آپ کو 10 سے لے کر 10 سے شروعات ہے، کہاں تک، 700 نیکیاں آپ کو دی جاتی ہیں، آپ کے اخلاص کو دیکھ کر، للہیت کو دیکھ کر، دل میں جو خالص نیت ہے اللہ کو راضی کرنے، اس کو دیکھ کر. قال اللہ تعالی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ بیان کرنے کے بعد کہ ایک نیکی کا بدلہ اتنا ملتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، الا الصوم، سوائے روزے کے، سوائے، ہر آدم کے بیٹے کے عمل اس کے لیے فکس 10 to 700، سوائے روزے کے. اللہ فرماتا ہے روزہ میرے لیے ہے، اللہ میں اس کا بدلہ دوں گا. جملے دیکھ، اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے، سوائے روزے کے، روزہ ایسا عمل جو بندہ صرف میرے لیے رکھتا ہے، میں انا اجزی بہ، میں اس کا بدلہ دوں گا. اللہ فرماتا ہے، یدع طعامہ وشہوتہ من اجلی، اپنی خواہشات کو، اپنے کھانے کو میرے واسطے چھوڑ دیتا ہے. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، للصائم فرحتان، روزہ رکھنے والوں کے لیے دو وقت بڑی خوشی کے ہوتے ہیں، اللہ اکبر،
ایک وقت افطار کا جب اس کا روزہ عبادت ختم ہوتا ہے، عبادت ختم ہوتی ہے، عبادت ختم ہوتی ہے تو وہ خوش ہو جاتا ہے کہ میں نے عبادت مکمل کر دی آج کہ روزہ میرا ہو گیا ایک، تو افطار پر وہ خوش ہوتا ہے۔ وَفَرْحَةٌ عِنْدَ لِقَاءِ رَبِّهِ، دوسری خوشی اس کو اس وقت ہوگی جب اپنے رب سے ملاقات کرے گا اور اس عبادت کا پھل اور بدلہ پائے گا، اجر حاصل کرے گا۔ آگے فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی ایک حدیث میں، لَخَلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ، روزے دار کی پیٹ کی بو، خلوف کہتے ہیں پیٹ سے جو اسمیل نکلتی ہے، خالی پیٹ سے، پیٹ خالی رہتا ہے نا، وہاں سے جو اسمیل نکلتی ہے اس کو خلوف کہتا ہے، یہ اللہ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پاکیزہ ہے۔ حدیث ختم ہو رہی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں والصوم جنہ، روزہ ڈھال ہے۔ اس حدیث کو امام بخاری امام مسلم رحمہ اللہ نے روایت کیا، ذرا غور کیجئے اس حدیث میں کیا کیا باتیں آئیں۔ نمبر ایک، ہر آدم کے بیٹے کا عمل اس کے لیے ہے، کوئی بھی کام کیجیے آپ روزوں کے علاوہ، کوئی بھی کام کیجیے اس کی نیکیاں، آپ کو ایک نیکی کا کریں، ایک خیر کا کام، بھلا کام کریں تو آپ کو 10 سے لے کے 700 تک اجر دیا جائے گا، ایک بات سوائے روزے کی۔ اب یہاں روزے کی فضیلت ہمیں معلوم، اللہ نے اس عبادت کو اپنی طرف منسوب کیا ہے، روزہ میرے لیے ہے اللہ نے فرمایا، باقی اعمال کس کے لیے ہوتے ہیں معاذ بھائی؟ اللہ کے لیے سارا عمل، انسان قرآن کس کے لیے پڑھتا ہے، نماز کس کے لیے پڑھتا ہے، عمرہ کس کے لیے کرتا ہے، حج کس کے لیے کرتا ہے؟ اللہ کے لیے۔ لیکن نسبت، اس کو نسبت التشریف کہتے ہیں، یہ اس کے اونچے مقام، روزے کا جو مقام اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہے وہ ہمیں اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے روزے کی نسبت اپنی جانب کی اور فرمایا اِلَّا الصَّوْمَ فَإِنَّهُ لِي، سوائے روزے کے روزہ میرے لیے، مطلب خالص میرے لیے رکھتا ہے۔ کمرے میں چلا جائے روزے میں، کمرہ بند کر لے، اندر کھا لے پی لے، کس کو پتا چلے گا؟ پتا چلے گا کسی؟ لیکن نماز پڑھتا ہے، عمرہ کرتا ہے، دوسرے اعمال کرتا ہے، معلوم ہو جاتا ہے، یہ روزہ اس کے اور اللہ کے درمیان ہے۔ کمرہ بند کر لے اگر، جا کر اپنی پوری پیاس بجھا لے اندر سے، کمرے میں جا کے پانی پی لے اور کچھ کھا لے، تو کس کو پتا چلے گا کہ اس کا روزہ ختم ہو گیا؟ لیکن وہ ایسا نہیں کرتا ہے نا، کیوں؟ اللہ کے واسطے۔ بھوک لگتی ہے، کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، پھر بھی نہیں کھاتا، پیاس شدت کے ساتھ لگی ہوئی ہے لیکن پیتا نہیں ہے، کیونکہ پیتا نہیں ہے، حالانکہ کوئی نہیں دیکھ رہا ہے لیکن اللہ اس کو دیکھ رہا ہے، تو اللہ کے واسطے وہ خالص روزہ رکھتا ہے۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، میرے لیے ہے وہ، میں بدلہ دوں گا، کتنا؟ انلمیٹڈ، 10 to 700 نہیں، اس سے بھی زیادہ، اس سے ہٹ کر ہے۔ اور وجہ اللہ تعالیٰ بتاتا ہے، وہ اپنی خواہشات کو، کھانے پینا خواہش ہے، اپنا کھانا، اپنی خواہشات کو میرے واسطے چھوڑتا ہے، اللہ فرماتا ہے، یہ ہے فضیلت روزے کی۔ ساری زمین اللہ کی ہے، ما فی السماوات و ما فی الارض، ہے نا، زمین پوری کس کی ہے؟ اللہ کی۔ لیکن مسجدوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ اللہ کے گھر۔ تو زمین پوری اللہ کی نہیں ہے، ہمارے سارے گھر اللہ کے گھر نہیں ہے، لیکن مسجد کا ایک مقام ہے، بیت اللہ کہتے ہیں، بیوت اللہ، مساجد کو بیوت اللہ کہتے ہیں، اللہ کے گھر، حالانکہ ساری زمین اللہ کی، سارا آسمان اللہ کا، سارا ملک اللہ کا، الملک ملک والخلق خلق والامر امر، ملک اس کا، مخلوق اس کی، حکم اس کا، لیکن کیوں کہا جاتا ہے یہ؟ اس کو کہتے ہیں اضافت تشریف، اس کا مقام اور مرتبہ بتانے کے لیے کہ مسجد اللہ کا گھر ہے، تو ویسے ہی روزہ اللہ کے لیے ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری چیز اس حدیث سے جو فضیلت معلوم ہوتی ہے وہ ہے روزہ دار کے لیے جو دو خوشی کے وقت ہوتے ہیں، حالانکہ ایک دنیا میں خوشی کا وقت ہوتا ہے، ایک آخرت میں ملتا ہے، تو ایک یہاں ایک وہاں۔ یہاں کیا؟ روزہ، پہلا روزہ ہوا اس کا، جیسے مثال کے طور پر اگر ہفتہ پہلا روزہ ہوگا، اب ہفتے کی مغرب میں کیا ہوگا؟ افطار کرے گا وہ، افطار کا مطلب، سورج غروب ہونے کا مطلب روزہ اس کا فنش، ایک روزہ عبادت، تو عبادت ختم ہونے کی خوشی ہوتی ہے اس کو، میں نے روزہ رکھ لیا، یہ مطلب ہے حدیث کا۔ کھانے پینے دیکھ کے خوش نہیں ہوتا ہے، وہ بولتے ہیں افطار کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے، نہیں، روزہ مکمل ہو گیا نا اس کا،
بھائی ایک عبادت شروع کی تھی اس نے سحر سے, فجر طلوع فجر سے, وہ عبادت اس کی ختم ہوئی غروب آفتاب پر. تو جب عبادت ختم ہوگی تو خوش ہوتا ہے میں نے آج ایک روزہ رکھ لیا عبادت کو, پھر دوسرے دن افطار کے بعد پھر خوش, دو تین چار پانچ انتیس, پھر تمام کرتا ہے ایک اور ملنا, چاند نظر نہیں آنا شوال کا, تیس اور خوش ہو جاتا ہے ایک اور ایک مل گیا الحمدللہ, پورے روزے میں نے رکھے اللہ کے واسطے. افطار کے وقت خوش ہوتا ہے وہ روزے عبادت کی تکمیل پر. نمبر دو آخرت کی خوشی, اللہ اکبر, وہ اصل خوشی ہے, یہ تو ختم ہو جائے گی خوشی ہے دنیا کی, لیکن آخرت کی خوشی, روزے کی فضیلت دیکھیے, بہت بڑی خوشی ہے جب ملے گا اپنے رب سے, اللہ اکبر, تو ملاقات جب ہوگی اللہ تبارک و تعالیٰ سے, رب العالمین سے جب ملاقات ہوگی تو وہ خوش ہو جائے گا. وہ کیسے؟ دائیں ہاتھ میں اس کو نام اعمال ملے گا, اس کے لیے دروازے جنت کے کھولے جائیں گے, اللہ اس سے راضی ہوگا, اللہ اس کو اس عبادت کا, اس روزے کا بہترین اجر عطا کرے گا, اتنا دے گا اللہ تعالیٰ اجر اور ثواب روزوں کا, وہ خوش ہو جائے گا, اس سے فضیلت معلوم ہوتی ہے. اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیسری فضیلت والی بات اس حدیث شریف میں بیان فرماتے ہیں, خالی پیٹ سے نکلنے والے خلوف. اے روزے میں پیٹ خالی رہتا ہے, کیوں؟ کھانا پینا نہیں ہے نا, تو جب پیٹ خالی رہتا ہے تو معدے سے جو اس کی بو نکلتی ہے یا خالی پیٹ سے جو نکلتی ہے عام طور پر لوگوں کے نزدیک پسندیدہ نہیں ہوتی ہے, وہ کیوں خالی پیٹ سے, لیکن اللہ کے نزدیک مشک عنبر, مشک کی خوشبو سے زیادہ پسندیدہ ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ عبادت سے نکلی. یہ خالی پیٹ کیوں؟ کھانا نہیں ملا اس کو, نہیں ہے ناشتے کا انتظام گھر میں, ختم روٹی چاول سب, اس لیے نہ. پھر بھوکا کیوں تھا یہ مغرب تک؟ کیوں خالی پیٹ رہا مغرب تک؟ عبادت کی اس نے, رب العالمین کے لیے روزہ رکھا, اس لیے اللہ کو اس خالی پیٹ سے نکلنے والی بو جو ہے بہت زیادہ پسندیدہ ہے اللہ کے نزدیک, اس کا مقام. تو اس سے بھی ہمیں روزے کی فضیلت معلوم ہوتی ہے. آخری بات جو اس حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, وصوم جنہ, روزہ ڈھال ہے. کیا مطلب ڈھال؟ ڈھال معلوم؟ اس کو معلوم, ہاتھ اٹھائیے بتائیے. جی اعجاز بھائی, ڈھال کس کو بولتے ہیں؟ ڈھال وہ آلہ ہوتا ہے جو میدان جنگ میں, جو لوہے کا ایک آلہ ہوتا ہے جو مجاہد یا لڑنے والے جو ہے اپنے ہاتھ میں رکھتے ہیں تاکہ وار سے اپنے آپ کو بچایا جائے, اس میں اس سے سیفٹی ہوتی ہے اپنے آپ کو سیف رکھنے کے لیے. تو روزہ ڈھالے گا مطلب شیطانی حملے, نفسانی خواہشات, برائیوں پر ابھارنے والی چیزوں, اس کو روزہ کیا کرتا ہے؟ رکتا ہے. جیسے وار تلوار سے کوئی مارنے آ رہا ہے یا لکڑی سے, پتہ ڈھال اس کو لگا, ہم کو نہیں لگا, بچ گئے نا, تو ویسے گناہوں سے آدمی بچتا ہے, معاصی سے, نافرمانیوں سے بچتا ہے. دیکھیے روزے کی بات, تو یہ اس حدیث میں دیکھیے تمام فضیلتیں ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس چیز کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. اس کے بعد روزے کے ارکان, پلرز. روزے کے دو ارکان ہیں, نہیں ہیں اگر یہ نہیں ہوں گے تو روزہ نہیں ہوگا. اب مسائل باقاعدہ شروع ہو رہے ہیں, جلدی سے سنتے جائیے. نمبر ایک نیت, نمبر دو روزہ توڑنے والی چیزوں سے اپنے روزے کو بچانا. بس نیت مطلب روزے کی نیت کرنا. نفل روزوں کے بارے میں بھی ہے کہ نیت, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نیت کر لیتے تھے اسی وقت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لاتے, ہے کچھ کھانے کے لیے؟ کچھ نہیں ہے, ٹھیک ہے میں روزے سے نیت کر لی, اسی وقت کر لی نیت دل میں, کچھ بھی نہیں ہے کھانا, یہ نفل روزہ تھا. لیکن ہم بات کر رہے ہیں فرد روزوں کی, تو اس سلسلے میں ہمیں چاہیے کہ ہم رمضان شروع ہونے سے پہلے, اچھا کیا کہتے ہیں, روزہ کب شروع ہوتا ہے, دن میں یا رات میں؟ طلوع فجر سے شروع ہوتا ہے نا, تو طلوع فجر سے پہلے رات ہوتی ہے, طلوع فجر سے پہلے رات ہوتی ہے, تو رات میں طلوع فجر سے روزے کا ٹائم سٹارٹ ہونے سے پہلے ہم کو نیت کرنی ہے. کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے, متفق علیہ روایت. آپ روزہ رکھ رہے ہیں تو آپ نیت کیجئے, یہ عمل ہے روزہ, اور یہ ڈیپینڈ ہوگا نیت پر. نیت ہے آپ کی, ہاں کس کے لیے کر رکھ رہے روزہ بھی,
کل کا اللہ کے حوالے. ٹھیک. اور ترمذی اور ابو داؤد, ترمذی اور ابن ماجہ کی حدیث ہے جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا من لم یجمع الصیام قبل الفجر فلا صیام لہ, جو فجر سے پہلے روزے کی روزوں کی نیت نہ کر لے اس کا روزہ نہیں ہو. فجر سے پہلے, جو فجر سے تو ٹائم سٹارٹ ہو گیا تو اس کو نیت کرنا ہے. اب یہاں سوال یہ ہے کہ یہ نیت کیسے کریں گے؟ نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں, الفاظ نہیں ہے. نیت تو دل میں نیت ہوگی کہ ہم کل سے روزہ, کل کا روزہ رکھیں گے. ٹھیک ہے, دل میں نیت ہو جائے گی. اب اس نیت پر عمل بھی ہوگا, آدمی اٹھے گا, تیار ہوگا, کھائے گا, پیے گا, روزہ سٹارٹ کرے گا. آدمی وضو کرتا ہے, نماز کا وقت ہوتا ہے, وضو کرتا ہے, کپڑے پہنتا ہے, ماسک وغیرہ لگا رکھ لیتا ہے, سجدہ وغیرہ لیتا ہے, یا بہرحال تیاری کر کے مسجد جا رہا ہے. کیوں جا رہا ہے بھائی؟ اس کے دل میں کیا ہے؟ کھیلنے جا رہا ہے, کھانے جا رہا ہے, لڑنے جا رہا ہے, سازشیں کرنے جا رہا ہے؟ نہیں, عبادت کرنے, نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہے. اس نیت پر یہ عمل ہوتا ہے. تو نیتوں پر عمل ہوتا ہے, نیت دل میں ہوتی ہے, اس پر پریکٹیکلی عمل کیا جاتا ہے, پریکٹیکل ہوتا ہے, عمل ہوتا ہے اس پہ. تو روزے کی نیت دل میں ہوگی. ہم اٹھیں گے, ہم 29 شعبان کو 4 بجے کچھ بھی نہیں کھائے, لیکن 30 شعبان کو یا چاند نظر آنے کے بعد ہم کھا رہے ہیں, سحری کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ نیت پر عمل ہو رہا ہے. زبان سے نیت نہیں ہوگی. ایک عربی زبان میں نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نیت کے لیے کوئی الفاظ, کوئی دعا نہیں سکھائی اپنی حدیثوں میں. جو کارڈوں پر چھاپتے ہیں نا, خاص طور سے ہمارے ممالک میں, روزے کی نیت, روزے کی نیت کی دعا کتے, روزے کی نیت کی دعا, نویت و نصوم للہ سبحانہ و تعالی غدن, ایسے کل میں اللہ تعالیٰ کے لیے ایک روزہ رکھنے کی نیت کرتا ہوں یا نیت کرتی ہوں. یہ نویت و نصوم کہاں سے لائیے؟ کون سی حدیث کی کتاب میں ہے؟ کہیں بھی نہیں ہے. ایک عربی زبان کے خلاف ہے یہ چیز, کیونکہ نیت دل میں ہوتی ہے, اسی لیے ہم نیت کریں. یہاں ایک سوال, ہر روزے کے لیے الگ الگ نیت کرنی ضروری ہے یا جیسے رمضان شروع ہو جائے میں نیت کروں گا کہ یہ سال پورے میں روزہ رکھوں گا؟ ابھی بتائیے مجھے, آپ سوال کر رہا ہوں, روزہ رمضان تو شروع ہوا, آپ سب کی نیت ہے؟ ہاتھ اٹھائے وہ شخص جس کی نیت نہیں ہے رمضان کے روزے رکھنے کی. اس سال روزہ نہیں رکھنا ہے ہم کو, ہاتھ اٹھائیے. کوئی بھی نہیں, سب کی نیت ہے. لیکن یہ نیت ہم کل سے شروع نہیں کریں گے نا, اس نیت پر عمل ہوگا کل نہیں, کیونکہ ہم ویٹ کر رہے ہیں چاند کا. چاند نظر آ جائے رمضان کا سٹارٹ عبادت ہے نا خان صاحب. اب ہم دیکھیں گے جمعہ, ہاں کیا ہوا, آ گیا چاند, چاند دکھ گیا, ہاں دکھ گیا, چلو بھائی خلاص کل روزہ. اب سیدھے عمل میں, عبادت میں ہم سٹارٹ ہوں گے. سمجھ میں آ گیا؟ چلیے دوسری چیز جو روزوں کے ارکان میں سے ہیں وہ ہے الامساک عن المفطرات. روزہ توڑنے والی تمام چیزوں سے سورج غروب ہونے تک اپنے آپ کو بچانا, جن جن چیزوں سے جو آگے آ رہی ہے تفصیل, 1, 2, 3, 4 ان چیزوں سے روزہ ٹوٹتا ہے تو خود کو بچانا ان چیزوں سے. کب تک؟ مطلب دور رہنا ان چیزوں سے, کھانا نہیں پینا نہیں. کب تک؟ سورج غروب ہونے تک. یہ بھی کیا ہے؟ رکن ہے, اس کے بغیر روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. آپ بھوکے تھے لیکن اثر میں خالی, خلاص روزہ. اس کے بعد سحری. کیا مطلب سحری؟ رات میں 12 بجے کھا کے سو جانا, صبح ڈیوٹی کو اٹھنا. رات میں 12 بجے کھا کے سو گیا, ٹھیک ہے, بھوک لگ رہی تھی, رات میں 12 بجے کھا کے سو گیا. الارم رکھے کب کا؟ 9:30 کا, 10 بجے کی ڈیوٹی اگر ہو, 8:30 کا, 10 بجے کا. یہ روزہ نہیں ہوتا, اس کو سحری نہیں بولتے. سحری روزے کی نیت سے, دل میں جو روزے کی نیت ہے اس کے لیے آدمی کچھ کھاتا ہے, کچھ پیتا ہے لیٹ نائٹ, فجر سے پہلے, طلوع فجر سے پہلے. اٹ از کالڈ سحری, کیونکہ وہ سحر کے وقت ہوتی ہے. سحری کی فضیلت ہے, سحری کرنے کا حکم دیا گیا, سحری کا کھانا برکت کا ہے. بخاری شریف کی حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسحروا فإن في السحور برکۃ, سحری کیا کرو, سحری کھانے میں برکت ہے. اللہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو ابھار رہے ہیں. اور یہ سنت ہے, واجب نہیں ہے, رکن نہیں ہے. مطلب رکن واجب نہیں ہے کا مطلب کہ اگر سحری مس تو روزہ مس نہیں, روزہ چلے گا, رہے گا. یہ سنت ہے, اس پر عمل کرنے سے آپ کو فائدہ ہے, اجر بھی ملے گا, برکت بھی حاصل ہوگی, روزے میں طاقت بھی ہوگی, ہمت بھی ہوگی روزہ کنٹینیو کرنے میں. یہ سب فائدے ہیں. لیکن سحری رکن نہیں ہے, کہ سحری نہیں ہوئی تو روزہ نہیں ہوا, یا واجب نہیں ہے, یا شرط نہیں ہے روزے کے لیے. کیا نہیں ہے؟ کنڈیشن نہیں, سنت ہے.
کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود کرتے تھے اور صحابہ کو بھی ابھارتے تھے. عرباض ابن ساریہ رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث ہے, فرماتے ہیں جو ابو داؤد ترمذی نسائی اور کیا کہتے ہیں اس کو مسند امام احمد میں یہ روایت آئی ہے, عرباض ابن ساریہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا, مجھے کہا کہ آؤ رمضان میں سحری کے لیے دعوت دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے, اور فرمایا ہلم الی الغداء المبارک, آؤ مبارک کھانے کی طرف, آؤ برکت والے کھانے کی طرف. اس کا مطلب وہ سحری برکت ہے, وہ تو پہلی حدیث بھی آپ نے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عرباض ابن ساریہ رضی اللہ عنہ جو مشہور صحابی ہیں ان کو کہا کہ آؤ برکت کا کھانا کھاؤ ہمارے ساتھ. اسی طریقے سے ایک تیسری حدیث ہے, یا نہیں بلکہ آیت ہے وہ, اور اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ وقت بڑا قیمتی وقت ہوتا ہے, یہ استغفار کا وقت ہوتا ہے. یہ جو سحری کا وقت ہونا ہے توبہ استغفار کا وقت ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اہل ایمان کے بارے میں والمستغفرین بالاسحار, سحری کے وقت یہ لوگ اللہ سے معافی مانگتے ہیں, اللہ سے توبہ اور معافی مانگنے والے. چلیے, سحری تاخیر سے کرنا, لیٹ کرنا سنت ہے, افطار جلدی کرنا سنت, سحری تاخیر سے کرنا سنت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تزال امتی بخیر ما اخر السحور, میری امت جب تک سحری تاخیر سے کرے گی خیر پر بھلائی پر رہے گی. جب تک جتنے سال جتنے برس ہر سال رمضان میں وہ سحریاں لیٹ کریں گے تو امت کس پر ہوگی؟ خیر پر ہوگی. اور ایک حدیث ہے جس میں صحابی کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سحری اور فجر کے لیے نکلنا نماز ہے, دونوں کے درمیان کا وقت کتنا ہوتا تھا اندازہ؟ فرمایا قدر 50 آیا, 50 آیتوں کی تلاوت جتنی دیر میں ہوتی ہے. کتنے؟ 50 آیتیں, 50 سورے نہیں, 50 آیات. کتنی دیر میں آپ پڑھ گئے؟ سحری اور فجر کے درمیان کا ٹائم ہے. اس کا مطلب لیٹ کرتے تھے, جلدی نہیں لیٹ, تو 50 آیتیں آدمی چند منٹ میں پڑھتا ہے, تو اس کا مطلب سحری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا ہوتی تھی؟ لیٹ سے ہوتی تھی. مسلم شریف کی حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بخاری کی حدیث تھی جو ابھی آپ نے سنی 50 آیتوں والی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مسلم شریف کی حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان فصل ما بین صیامنا وصیام اہل الکتاب اکلۃ السحر. اور حدیث کما قرص, ہمارے روزے اور اہل کتاب کے روزوں کے درمیان نیند تو نہیں آ رہی نا, نہیں نا, ہمارے روزے اور اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ کے روزوں کے درمیان کا فرق ہے سحری. ہم سحری کر کے روزہ رکھتے ہیں, وہ بنا سحری کے روزہ رکھتے ہیں, تو اس سے بھی ہمیں سحری کی اہمیت معلوم ہوتی ہے. اب یہاں مسائل ہیں, خیر اس میں کہاں جائیں, ہم ڈیٹیل میں اتنا بتا دیں گے آپ کو, صرف آپ جو ہے آج کل مشکل نہیں ہے فون یا ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے یہ پتہ لگانا کہ فجر کی اذان کتنے بجے ہو رہی ہے. مشکل ہے, اوپر دیکھیے معلوم ہو جائے گا, فونوں میں دیکھیے معلوم ہو جائے گا ایگزیکٹلی کتنے بجے فجر کی اذان ہو رہی ہے. آپ اس سے پہلے اٹھ کے سحری کر لیجیے. آپ اگر, اب یہاں ایک مسئلہ ہے کہ میں سحری کر رہا ہوں اور اذان ہو گئی, اب یہ مسئلہ کیا ہے؟ کیا آپ جان بوجھ کر لیٹ کر رہے ہیں اتنی لیٹ کے فجر کی اذان ہو رہی ہے؟ ایک مسئلہ یہ دیکھنا پڑے گا. دوسرا یہ غور کرنا پڑے گا کہ آپ کے محلے کی جو مسجد ہے اس مسجد کے مؤذن صاحب طلوع فجر سے پہلے اذان دیتے ہیں یا طلوع فجر کے ساتھ اذان دیتے ہیں؟ پہلے دیتے ہیں تو آپ کھا لیجیے آرام سے, کوئی مسئلہ نہیں, علماء کے فتوے. لیکن اگر ساتھ دے رہے ہیں یعنی جیسے ہی فجر کا وقت سٹارٹ ہوا ایگزیکٹلی اسی وقت یہ اذان اللہ اکبر شروع کرتے ہیں تو آپ کو پھر روکنا ہوگا, اس وقت کھانا نہیں ہوگا. ہاں آپ اٹھے تھے, کھانا شروع کر دیے تھے, کھا رہے تھے, اذان ہو گئی, تو حدیثوں میں اس کا ذکر ہے کہ آپ کمپلیٹ کر لیجیے اسے, کھا رہے تھے اس کو کمپلیٹ کر, جو ہاتھ میں آپ کا کھانا ہے اس کو کمپلیٹ کر لیجیے. تو احوط بہتر یہ ہے کہ آدمی وقت کا پتہ کرے, اس سے پہلے کھا لے, خروج ہے خلاص, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے اس کے لیے. معلوم ہے اتنے بجے اذان ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, آدھا گھنٹہ پہلے اٹھیے آپ, 15-20 منٹ میں کھانے والا ہے, کھا لیجیے, کھا لیے, پانی پی لیے, چائے پی لیے, سگریٹ تو حرام ہے نا, ویسے ہمیشہ یہ جلدی جلدی پیو, جلدی جلدی اذان ہو رہی ہے, بالکنی میں جا کے یا حمام میں گھس کے جو ہے بچوں سے چھپ کے پی رہے جلدی جلدی, یہ کیا ہے؟ تو پھر وہ صبح کی سگریٹ, ناشتے کی, ناشتہ تو نہیں ہے نا روزے میں, نہیں روزے میں کیسا پینا, مغرب تک ویٹ کروں گا میں,
اسی لیے 29 کا چاند میرے کو بہت اچھا دکھتا. کیوں؟ سگریٹ شروع ہو جاتی ہے, مغرب کے بعد پی رہا ہے, فجر سے پہلے پی رہا ہے, یہ کون سا روزہ ہے بھائی؟ انسان اللہ سے ڈرے, اپنے آپ کی تربیت کرے. جب حلال چیز ہے نا یہ کھانا پینا, روزے میں بھائی ناشتہ کرنا لنچ کرنا حلال ہے یا حرام ہے؟ حلال ہے, روٹی چاول پھل فروٹ جوس پانی دودھ. آپ روزے میں حلال چیزوں کو چھوڑتے ہیں اللہ کے واسطے, تو کیا اللہ کے واسطے زندگی بھر حرام چیز نہیں چھوڑ سکتے؟ چھوڑ سکتے ہیں. اس سال چھوڑ دیں گے انشاءاللہ میں ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا خود ہی اندر, اور امید کے کوئی بھی نہیں ہوں گے یہاں اسموکرس, لیکن اگر کوئی ہیں یا جو دیکھ رہے ہیں فیس بک پر, توبہ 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 توبہ. سگریٹ ایسی توبہ کہ پھر ہاتھ نہیں لگانا, دل بولے تب بھی نہیں, خواہش ہو تب بھی نہیں, ڈبی سامنے ہو تب بھی نہیں. سگریٹ پیش کیا جائے, ارے لو بھائی چلو عید ہو گئی, رمضان ختم, افطار ختم, تھوڑا مارو دو گھٹ مارو, نہیں خلاص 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 چھوڑنا. مرد مجاہد, عورتیں تو ویسے نہیں پیتی ہماری, انشاءاللہ نہیں پئیں گی, وہ بھی پیتی ہیں اگر کوئی, وہ بھی چھوڑ دیں اللہ سے ڈرے. چلیے اس کے بعد افطار, افطار کرنا بھی سنت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رہا ہے. سہل بن سعد السعدی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر بخاری مسلم. جب تک امت لوگ امت محمدیہ افطار میں جلدی کریں گے خیر پر ہوں گے. اللہ خیر, جب تک جلدی کریں گے کیا مطلب جلدی؟ سورج غروب ہو جائے افطار کریں. سورج کے غروب ہونے کا کیا پتا کرنا ہمارے پاس آج بھی, ہم پرانے ہیں ہم نہیں بدلیں گے ایسے کہتے ہیں لوگ. وہ کیسے؟ سائرن جب تک نہیں بجے گا ہم اس وقت تک نہیں کریں گے. آپ لوگ کھا لیجیے, ہم نے ایسے ایسے دسترخوان دیکھے حیدرآباد وغیرہ میں افطار میں جہاں اذان ہو گئی ہے, اذان سورج غروب ہو چکا ہے. بھائی ایک بات بتائیے بھائی, ہم کون سی دنیا میں ہیں آج؟ ٹیکنالوجی اتنی عام ہے آپ کے سامنے, ٹیکنالوجی کی کتنی فاسٹ ہے. کیا آج کسی گاؤں میں کسی شہر میں رہنے والا مسلمان سن سیٹ کا ٹائم بدقت جس کو ایگزیکٹلی معلوم کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا ہے؟ ویری ایزلی کہہ رہا ہوں میں, بہت آسانی سے آپ پتا کر سکتے ہیں کہ آپ جس جگہ کھڑے روزہ رکھے ہوئے جہاں ہیں آپ, جدہ میں, حیدرآباد میں, لاہور میں, کراچی میں, بنگلہ دیش میں ہے, چٹاگاؤں میں ہے, یا کولمبیا میں ہے, کولمبو میں ہے, آپ وہاں سورج کتنے بجے غروب ہو رہا ہے آپ پتا کر سکتے ہیں بہت آسانی سے. معلوم ہو گیا ہاں اتنے بج کے اتنے منٹ سورج غروب ہو رہا ہے, خالی بھی افطار کر لیجیے ختم. نہیں, سورج غروب ہو گیا, موزن صاحب اذان بھی دے دیے, کھجور تو کھجور پھل بھی کھا لیے, ہم نماز کے لیے تیاری کر رہے ہیں, سیرن بجاؤ سیرن, او چلو کھاؤ, افطار کر رہے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میری امت بھلائی پر ہوگی. عورتیں جو گھروں میں روزہ رکھتی ہیں وہ کیسے کریں گی؟ وہ بھی یہی کریں گے, ٹائم دیکھیے کتنے بجے سورج غروب ہو رہا ہے ختم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ سورج ادھر سے نکلے اور ادھر غروب ہو فقط افطر الصائم, روزے دار کا روزہ ختم ہو گیا. اس میں لڑنے کی یا کوئی نقاش کا مسئلہ ہی نہیں ہے بھائی, صرف یہ پتا کرنا ہے نا کہ سورج کب غروب ہوتا ہے. That's all. یہ تو اتفاق ہے نا میرا اور آپ کا, دنیا کے ہر مسلمان کا, کہ سورج غروب ہوتے ہی روزہ ختم, یا اس میں بھی اختلاف ہے؟ آپ اور میں, دنیا کا ہر مسلمان مانتا ہے نا کہ سورج ڈوبتے ہی ہمارا روزہ ختم ہو جائے گا. چلیے یہاں کنفرم ہے سب, السلام علیکم. آپ ہم اب تھوڑا آگے بڑھیے, اب یہ پتا کیجئے کہ ہمارے شہر میں سورج کب غروب ہو رہا ہے. جدہ میں کتنے بجے سورج غروب ہو رہا ہے پتا کر سکتے ہیں؟ حیدرآباد میں, کراچی میں کتنے بجے سورج غروب ہو رہا ہے؟ کراچی حیدرآباد کے لوگ پتا کر سکتے ہیں؟ بالکل پتا کرو نا بھائی, پتا ہو گیا معلوم ہو گیا کیجیے. اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت ہے, ہو سکے تو عمل کرنا اچھا ہے. رطب ایک خاص قسم کی کھجور ہوتی ہے, ملتی ہے سعودی عرب میں کافی زیادہ, ابھی بھی اویلیبل ہے. رطب کھجور سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم افطار کرتے تھے, مطلب وہ کھجور کھاتے تھے. اور اگر وہ میسر نہ ہوتی اویلیبل تو عام کوئی بھی قسم کی کھجور, جو کئی قسم کی کھجوریں ہیں یہاں پر, اس سے افطار فرماتے. کھجور ہی نہیں ہے اویلیبل, نمک نہیں, پانی سے پانی پی کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا روزہ کھولتے تھے. چلیے روزہ جب افطار کریں گے, کوئی دعا ہے؟ بسم اللہ,
اللہم لکا سمتو وبکا آمنتو وعلا رزقک افطرتو، یہ حدیث سے ثابت نہیں ہے. پڑھے نہیں معلوم تھا، معلوم ہو گیا نہیں پڑھے. بسم اللہ، البتہ افطار کرنے کے بعد آپ جو ہے دعا پڑھیں گے، ذہب الظما وابتلت الارض وثبت الاجر انشاءاللہ، ٹھیک ہے، وہ حدیث سے ثابت ہے. دعا اور افطار اتنا نہ کریں کہ آپ کی مغرب چلی جائے، ذرا خیال رکھیے. عام طور پر ویسے ماشاءاللہ سعودی عرب میں مساجد میں کافی ٹائم دیا جاتا ہے، الحمدللہ آرام سے کھا کے آؤ، افطار کر کے آ رہے آپ، ہم کو پتہ ہے، آرام سے افطار کر کے آئیے. اور ویسے اللہ کے فضل و کرم سے افطار جو روزوں کا وہ بھی ہے نا، وہ بھی شروع ہو گیا حرم میں، حرمین وغیرہ میں افطار کرانا، تو ٹائم رہتا ہے ویسے، لیکن آدمی خیال کرے کہ اس کو مغرب پڑھنی ہے، بھولنے نہیں افطار میں، کیونکہ وہ آنے کے بعد بھی کمپلیٹ کر سکتے ہیں جو انکمپلیٹ ہے، لیکن مغرب کا مسئلہ ہے. چلیے اس کے بعد قضا، روزے قضا ہوتے ہیں. دیکھیے روزے جو انسان چھوڑ سکتا ہے اگر وہ شرعی عذر کے تحت ہے تو تب تو ٹھیک ہے، یعنی کوئی عذر ہے اس کے پاس، جو ہم بتا رہے ہیں ایک دو تین چار ایسے عذر ہیں اس کے پاس، جی ہاں چار عذر ہیں جو انسان کے ہو سکتے ہیں، اس میں وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے. لیکن جان بوجھ کر روزہ چھوڑنا حرام ہے، بہت بڑا گناہ ہے، نہیں چھوڑنا چاہیے جان بوجھ کر. ہاں آپ کے پاس عذر ہے تو آپ چھوڑیں. عذر کیا کیا ہے؟ سفر، سفر میں آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں، مرض بیماری روزہ چھوڑ سکتے ہیں، حمل عورتوں کا پریگننسی روزہ چھوڑ سکتے ہیں، فیڈنگ، فیڈنگ کیا، فیڈنگ کیا کہتے ہیں، دودھ پلانا، رضاع عورتیں جو دودھ پلاتی ہیں، یہ بھی جو ہے سبب ہے، یہ اسباب ہیں جس کی وجہ سے مرد یا عورتیں اپنا روزہ چھوڑیں گی. اب کیا کریں گی وہ، تھوڑی سی اس کی مسئلوں کو سن لیجیے. پہلی چیز، اچھا اس میں ایک اور ایک ہے، یہ تو حیض اور نفاس عورتوں کا مسئلہ ہے، جانتی ہیں عورتیں، حیض اور نفاس میں عورتیں جو ہے روزہ رکھنا ان کے لیے حرام. حیضہ عورت جیسے حیض سٹارٹ ہو جائے گا، اس کو پتہ ہے اس کا پیریڈ کب سٹارٹ ہوتا ہے، اس کی سائیکل، وہ اپنا روزہ چھوڑ دے گی، جتنے دن تک یہ معاملہ اس کے ساتھ رہے گا چھوڑ دے گی، ان روزوں کی بعد میں وہ قضا کرے گی. اسی طریقے سے نفاس والی عورت، وہ بھی 40 ڈیز کا ویٹ نہیں کرے گی، بلکہ جب تک اس کے ساتھ وہ پرابلم رہتی ہے نفاس کی، بلیڈنگ کی، تب تک جو ہے وہ اپنے روزے کو چھوڑے گی، جیسے وہ اسٹاپ نہ لے گی اپنے روزہ اسٹارٹ کر دے گی، چاہے وہ 25 ڈیز میں کیوں نہ ہو، 30 ڈیز میں کیوں نہ ہو. یہ مسئلہ یاد رکھنا. تو یہ دو عورتوں کے ساتھ ہوتا ہے، روزہ رکھنا ان کو حرام ہے اور بعد میں وہ لوگ قضا کریں گی. دو اور قسم کی عورتیں، حمل والی عورت اور دودھ پلانے والی عورت. حمل والی عورت اور دودھ پلانے والی عورت اگر ڈرتی ہیں، خوف ہے، تو وہ روزہ چھوڑ دیں گی. ابو ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کی حدیث اس کی دلیل ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقینا اللہ تعالیٰ نے مسافر سے روزے کو معاف کر دیا ہے، روزے کو مسافر سے روزے کو معاف کر دیا، معاف مطلب روزہ رکھنا اس پر واجب نہیں رکھا ہے اللہ نے، بعد میں وہ قضا کرے گا مسافر. جیسا کہ فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، اور نماز کو اللہ نے مسافر کے لیے آدھی کر دی ہے، اور حامل اور مردے عورت سے بھی اللہ نے روزے کو معاف کر دیا، وہ بھی بعد میں روزہ رکھے. یہ جو ہے ابو داؤد ترمذی کی حسن سند کی حدیث ہے. تو حمل والی عورت اور دودھ پلانے والی عورت جہاں تک ہے، یہ جو لیڈی ہے، ان کی جو کنڈیشن ہے وہ ایسی ہوگی، یا تو ان کو بچے پر ڈر ہوگا یا تو ان کو اپنے حمل پر ڈر ہوگا. اس سلسلے میں اختلاف ہے کہ وہ کیا کریں گی. اب حالت حمل میں اگر خوف ہو تو وہ روزہ چھوڑیں گے. بعض دفعہ ایسے منتھس ہوتے ہیں پریگننسی کے جس میں کوئی ڈر نہیں ہوتا ہے، ڈاکٹر بھی منع نہیں کرتے ہیں، آپ روزہ رکھ سکتی ہیں، آپ روزہ رکھیے، اور فٹ کرنے والی اپنے بچے کو، عورت بچی کو، وہ بھی روزہ رکھ سکتی ہے، کوئی پرابلم نہیں ہوتی اس کو، تو روزہ رکھے گی. لیکن جہاں مسئلہ خوف کا آئے گا وہاں وہ روزہ چھوڑ دیں گے. روزہ چھوڑ کے بعد میں قضا کریں گے. اب مسکین کو کھانا کھلائیں گی اور قضا کریں گی، یا صرف قضا کریں گی؟ اس سلسلے میں علماء کرام کی جو تحقیق کہتے ہیں، اگر ڈر ہے خود پر تو صرف قضا ہو، اگر بچے پر ڈر ہے تو کفارہ بھی ہوگا اور قضا بھی ہوگا. مطلب ایک مسکین کو کھانا کھلائیں گی اور قضا، قضا تو پکا ہے، بعد میں تو قضا کرنا ہی کرنا ہے، اس میں تو کچھ نہیں، بات صرف مسکین کو کھانا ہے. اپنے لیے ہے تو نہیں، اگر بچے کے لیے ہے ڈر تو پھر ایسی صورت میں وہ ساتھ میں مسکین کو کھانا بھی کھلائے گی. چلیے بیمار
وہ بھی چھوڑے گا روزہ، اس کو بھی اجازت ہے۔ اچھا اس سے پہلے سفر کا میں نے بتایا، سفر کوئی بھی ہو، مشکل آسانی، اب اس میں تفصیل ہے، تھوڑی سی تفصیل، وہ یہ ہے کہ اگر سفر مختصر ہے چند گھنٹے کا اور آپ آسانی سے روزہ رکھ سکتے ہیں، کوئی پریشانی نہیں ہو رہی ہے، تو بیٹر یہ ہے۔ دیکھیں سفر میں روزہ چھوڑا جا سکتا ہے، یہ بیسکلی چیز ہے، یہ پکی بات ہے۔ اب ہم کچھ حالات بتا رہے ہیں، ایک مسافر ایسا ہوتا ہے جس کا مختصر سفر ہوتا ہے چند گھنٹے کا اور اس کو کوئی پریشانی نہیں ہے، فٹ ہے، صحت مند ہے، تو وہ روزہ رکھنا چاہتا ہے تو رکھے گا، اس کے حق میں افضل ہے کہ وہ روزہ رکھے۔ اسے ابن عثیمین رحمہ اللہ کے فتوے ہیں۔ ایک مسافر وہ ہوتا ہے جس کا سفر میں اس کو ڈر ہے کہ جو ہے مشکل ہو، پریشانی ہو، تو ایسی صورت میں بالکل روزہ نہیں رکھے گا، چاہے گا تب بھی نہ رکھے، غلط ہے، چھوڑ دے بعد میں قضا کرے۔ تو حالات ڈپینڈ کرتے ہیں کہ سفر اس کا کیسے ہے، لیکن ہر مسافر روزہ چھوڑ سکتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ ہم یہ نہیں کہیں گے ارے کیا پرابلم ہے، دو گھنٹے کی فلائی ہے خالی، یہاں سے دمام جا رہے ہیں آپ، چھوڑ دیں، گاڑی میں جا رہے ہیں، دس گھنٹے میں کیا پرابلم ہے گاڑی میں، دس گھنٹے میں آپ ریاض پہنچ جائیں گے۔ ارے بھائی میں مسافر ہوں، اللہ نے فرمایا میں جو سفر میں ہوں وہ روزہ چھوڑ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چلیے، بیمار ٹو ٹائپس کے ہوتے ہیں، ایک ایسے بیمار جن کی بیماری وقتیہ ہوتی ہے، ٹیمپروری، ختم ہو جائے، ایک ایسے بیمار جو ہمیشہ بیمار ہے۔ جیسے اچھا دونوں کی مثال، پہلی کی مثال کون دیں گے ہاتھ اٹھا کر؟ ایسا بیمار جو جس کی بیماری ختم ہو جائے گی، امید ہے کہ جلدی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ جی امجد بھائی، بخار، بخار بیماری ہے، بخار آ گیا شدید، یا بخار آ گیا رمضان میں، بیماری ہے نا یہ، بخار کیا بخار زندگی بھر رہتا ہے؟ ایک دن، دو دن، تین دن، ختم۔ یا اس کے علاوہ اور جیسے لوز موشنز وغیرہ ہے بیماری، اور بھی کوئی بھی ہے، بہت ساری بیماری ہیں جو وقتیہ ہوتی ہے۔ دوسری بیماری جو دائمی ہوتی ہے، اس طرف والے ہاتھ اٹھا کے، ادھر سے کوئی ہاتھ اٹھائیے، ادھر تو جواب دے دیا ماشاء اللہ۔ ایسی بیماری جو ختم نہیں ہوتی، رمضان میں بھی، شوال میں بھی، آلویز، جس کی امید کم ہوتی ہے، کینسر، شوگر، شوگر پیشنٹ، بہت اچھے، جزاک اللہ۔ تو اب ان کا معاملہ کیا ہے؟ پہلی قسم کے جو بیمار ہیں ان میں بھی دو قسمیں ہیں جو ختم ہو جاتی ہے، ہلکی بیماری، جیسے زکام بیماری ہے یا نہیں، زکام، چھینکیں آ رہی ہیں، ناک بہہ رہی ہے، بیماری ہے، کیا روزہ رکھ سکتے ہیں یا نہیں؟ کیا مسئلہ، نتھنگ، کچھ بھی ایشو نہیں ہے، سر میں درد ہو رہا ہے، تھوڑا سا، تھوڑا درد ہو رہا ہے، بیماری ہے لیکن ہلکی ہے، آپ روزہ رکھ لیجیے، آپ کیوں قضا کریں گے بعد؟ لیکن نہیں، بخار آ گیا ہے، طبیعت خراب ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، ہمت نہیں ہے روزے، چھوڑ دیجیے، آپ مت رکھیے، قضا کر لیجیے بعد، جتنے چھوڑ، دو تین چار دن بیمار رہے آپ، بعد میں قضا کر لیجیے، ختم۔ دوسرا وہ آدمی جو شوگر پیشنٹ یا دائمی بیمار، یہ تو رمضان میں تو روزہ نہیں رکھ سکتا، شوال میں بھی قضا نہیں کر سکتا ہے، تو اس کا مسئلہ کیا ہے اس بیمار کا؟ کہ وہ ہر ایک روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلائے گا۔ یہ جو مسکین کو کھانا کھلانا ہے نہیں، یہ دو ریال چار ریال نہیں، پیٹ بھر کے کھلانا، ایک وجبہ کاملہ، ایک کمپلیٹ ڈش ہے۔ اور اس کو علماء نے بیان کیا قرآن میں، جو اللہ تعالیٰ نے قسم کا کفارہ جو بیان کیا ہے نا، فَكَفَّارَتُ اِطْعَامِ عَشَرَةِ مَسَاكِنٍ مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ، وہ ہے کہ تم جو درمیانی درجے کا کھانا کھاتے ہو، ایسے دس مسکینوں کو کھانا کھلانا پڑے گا، اگر قسم جھوٹی ہو یا قسم کا جو کفارہ ہے، تو اس پر علماء نے قیاس کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایسے مسکین کو کھانا کھلانا پڑے گا، ایک روزے کے بدلے ایک مسکین کو کمپلیٹ ڈش، کمپلیٹ ڈش ہی بولیں گے نا، ایک کھانا مکمل، یہ نہیں کہ دو روٹی دے دیے جاؤ بھائی کھا لو بول کے، تھوڑا سا چاول دے دیے، نہیں، خالی روٹی کیا کرے گا، روٹی کس کے ساتھ کھائے گا، ایک کمپلیٹ ڈش ہے، ایک مسکین کو کھانا کھلانا۔ اب وہ ہر دن کھلائے گا یا رمضان کے بعد؟ بہتر ہے ہر دن کھلا دے، نہیں، بعد میں بھی انس رضی اللہ عنہ کا عمل ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے، تو یہ جو ہے ان لوگوں کے بارے میں تھا جو روزے جو ہے چھوڑتے ہیں اپنی مجبوری کی وجہ سے، تو ان لوگوں کے لیے مسئلہ ہے۔ روزے میں کچھ کام مکروہ ہیں، مطلب ناپسندیدہ ہیں، جیسے ناک میں جب آپ پانی لیں گے وضو کرتے وقت، تو کھینچنا پانی کو، عام حالات میں اس کی اجازت ہے، سنت ہے وہ، لیکن روزے کی حالت میں جب آپ وضو کریں گے تو ناک میں جب پانی ڈالیں گے تو کھینچیے مت اس کو، کہیں حلق میں نہ چلا جائے۔ اس کی دلیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو ترمذی، ابو داؤد، ابن ماجہ کی ہے، فرمایا وَبَالِغْ فِي الْاِسْتِنْشَاقِ إِلَّا أَن تَكُونَ صَائِمًا، تم جو ہے مبالغہ کرو
پانی کو ناک میں کھینچنے میں، مگر یہ کہ تم روزے سے ہو، روزے سے ہو تو مت یہ کام مت کرو، اگر روزہ نہیں ہے تو یہ کام کرو۔ کھانے کو چکھنا مکروہ ہے بغیر ضرورت کے، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں کیا پکا رہے بیگم؟ چولہے میں چلے گئے چکرے، کھا رہا ہوں تھوڑے میں، ارے کیا ضرورت ہے چکھنے کی؟ آپ نمک مرچی کا اندازہ ان کو ہے، میڈم کو، بھابھی کو، بہن جی کو، آنٹی جی کو، آپ کیا کر رہے؟ نہیں میں چکھنا چاہ رہا ہوں خالی، مزے کے بن رہے نہیں بن رہے، نہیں بالکل نہیں، مکروہ ہے۔ روزہ تو نہیں ٹوٹے گا اس سے لیکن مکروہ ہے۔ لیکن اگر کسی کو ضرورت پیش آ جائے چکھنے کی، اکیلا ہے بیچارہ، اب اس کو چکھنے کی ضرورت پیش آ رہی ہے، اب وہ چاہے مرد ہو، عورت ہو، بیچلر ہو، شادی شدہ ہو، بڈھا ہو، جوان ہو، بچہ ہو، کام والا ہو، مالدار ہو، غریب ہو، کوئی بھی ہو، چکھ سکتا ہے اگر حاجت ہو تو۔ ٹھیک ہے، چلیے۔ اسی طریقے سے ایک اور ایک مسئلہ روزے میں جو ہے مکروہات میں سے یہ ہے کہ آپ بوسہ دیں، بوسہ معلوم نہ کس کرنا، یہ جو ہے روزے کی حالت میں جو ہے مکروہ ہے۔ کس مطلب؟ بیوی کی بات ہو رہی ہے، بیوی شوہر کو یا شوہر بیوی کو، یہ مکروہ ہے۔ لیکن مکروہ کس کے حق میں ہے ذرا اس کی تفصیل ہے۔ اگر آپ کا بوسہ، بوسہ سمجھتے ہیں نا، میں بوسہ بول رہا ہوں، اس کو اردو میں بوسہ بولتے ہیں، عربی میں، انگلش میں کس کہتے ہیں۔ اگر آپ کا بوسہ، آپ کا کس، آپ کی شہوت کو بھڑکا سکتا ہے، آپ کو معلوم ہے وہ چیز، تو یہ مکروہ ہے آپ کے حق میں، مت کیجیے۔ آپ جانتے ہیں ہر آدمی اپنے بارے میں جانتا ہے، لیکن اگر آپ کا بوسہ آپ کی شہوت کو نہیں بھڑکا سکتا ہے تب تو کوئی حرج نہیں ہے، ممنوع نہیں ہے، مطلب جائز۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی حالت میں، روزے کی حالت میں اپنی بیویوں کا بوسہ دیا، بوسہ لیا، بوسہ دیا۔ اچھا، یہ جو مکروہ ہے اس کا خاص مکروہ کب ہے بوسہ؟ جب ہمارا بوسہ ہم کو، ہماری شہوت کو بھڑکا دے تو مکروہ ہے، لیکن اس میں روزہ خراب ہونے کا ڈر نہیں ہے ہم کو، صرف شہوت بھڑک سکتی ہے۔ لیکن اگر ہم کو یہ ہو معاملہ کہ ہمارا بوسہ ہمارے روزے کو خراب کر دے گا، ہم جانتے ہیں اپنے حالات کو، تب تو پھر حرام ہو جائے گا یہ بوسہ۔ ٹھیک ہے، چلیے۔ اور اس کے علاوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ثابت ہونے، اور اس کے علاوہ جیسے بچوں کو جو بغیر شہوت کے بوسے ہوتے ہیں، بیوی شوہر کو، شوہر بیوی ہو تو شہوت والے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن نہ بھڑکے آپ دے سکتے ہیں، بھڑکے بوسا نہیں۔ اچھا، یہ جائز کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ آتے آتے گھر میں، میں اس لیے بتا رہا ہوں، ویسے تو عام طور پر نہیں ہوتا ہے، اس سے آدمی بچے ہی، مغرب تک کا تو ٹائم ہے بس بھائی، آدمی اپنے آپ کو اجتناب کرے، لیکن یہ اس لیے مسئلے بتائے جا رہے ہیں۔ آدمی کبھی کیا ہوتا ہے، ارے میری بیگم اتنی محنت کر رہی ہے، وہ کر رہی ہے، کچن میں چلا گیا سر میں، تھوڑا جلد جلد پیشانی پہ بوسہ دے دیا اس کو، ارے اب وہ پریشان ہو جائے گا، ارے میں نے پیشانی پہ بوسہ لے لیا اپنی بیوی کا، اب کیا ہوگا، میرا روزہ ہے گیا۔ تو اس لیے مسئلہ آپ کو بتایا جا رہا ہے، کیپ اٹ ان یور مائنڈ، لیکن کرنا نہیں ہے یہ کام، یہ بتانا، کوشش کرنا ہے ہر وہ چیز سے، بولے نا گڑے میں گرنا، گر سکتے ہیں تو گڑے میں گرنے سے اپنے آپ کو بچا لینا چاہیے، ڈاؤٹ ہے تو پھر گاڑی کو دور رکھنا چاہیے اس کو۔ چلیے، لیکن جہاں شہوت کے بغیر بوسے ہوتے ہیں، جیسے چھوٹے بچے کو، بیٹی کو، بیٹے کو، والدین وغیرہ کو، اس پہ کوئی پریشانیوں پر جو بچوں کو بوسے دیا کوئی حرج نہیں اس میں، یہ کیونکہ یہ وہ بوسے ہیں جس میں شہوت نہیں ہوتی ہے۔ چلیے، اس کے بعد روزے کو توڑنے والی چیزیں، کن چیزوں سے روزہ انسان کا ٹوٹ جاتا ہے؟ نمبر ایک، جان بوجھ کر کھانا پینا، ویسے تو عام طور پر معلوم ہی ہے مسئلے، جان بوجھ کر کھانے پینے سے روزہ انسان کا ٹوٹ جاتا ہے، لیکن اگر کوئی بھول کر کھا لے یا غلطی سے کھا لے تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ اسی طریقے سے کھانے پینے کی میننگ میں جو چیزیں ہیں، جیسے ڈرپ کے ذریعے غذا پہنچائی جائے، قوت، وہ بھی، اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ نمبر دو، انٹر کورس بیوی کے ساتھ، انٹر کورس، جمع جس کو کہتے ہیں ہم، بستری، اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ نمبر تین، ماسٹربیشن، انگلش میں عادہ سریہ، اردو میں بولتے ہیں مشت زنی، معلوم ہے نا، ماسٹربیشن، چاہے وہ مرد کرے یا عورت کرے، جو بھی بولتے ہیں اس کو، تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ نمبر چار، حجامہ، پچھلی لگانا، کپنگ بولتے ہیں نا اس کو، کپنگ، اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، جو راجع قول ہے وہ یہی ہے۔ جان بوجھ کر قے کرنے سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، الٹی ہو جائے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا، آپ نے نکالا انگلیاں کر کے الٹی کی جان بوجھ کر، تب تو آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اس کے بعد قیام اللیل اور تراویح، رمضان میں عام طور پر الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ جانتے ہیں کہ تراویح کی نماز پڑھی جاتی ہے، اس کو تراویح، اس کے نام سنیے، تراویح،
قیام اللیل، صلاۃ اللیل، تہجد، سب ایک ہی نماز کے نام، اور اس کو رات کی نماز کہتے ہیں۔ عشاء کے بعد سے لے کر فجر سے پہلے تک، یہ رات ہے نا، مغرب سے ویسے شروع ہو جاتی ہے لیکن عشاء کے بعد فجر سے پہلے تک جو رات میں نماز پڑھی جاتی ہے، چاہے وہ شروع رات میں ہو، درمیان رات میں ہو، یا لیٹ نائٹ ہو، جو آخری عشرے میں ہوتی ہے، عام طور پر اس کا نام تہجد بولا جاتا ہے۔ ساری نمازیں ایک ہی ہیں، تراویح، قیام اللیل، صلاۃ اللیل، تہجد، یہ ذہن میں رکھیں۔ اب اس سلسلے میں یہ ہے، یہ سنت موکدہ ہے، ایسا نہیں کہ اگر آپ نے تراویح نہیں پڑھی تو عشاء آپ کی قبول نہیں ہوگی، نہیں، عشاء فرد ہے، یہ سنت ہے۔ دوسری بات، اس کی بڑی فضیلت آئی ہے، اس کی، تراویح کی، قیام اللیل کی۔ بخاری مسلم کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قام رمضان ایمان و احتساب غفر له ما تقدم من ذنبه، جو ایمان اور احتساب کے ساتھ رات میں قیام اللیل کرتا ہے، تراویح پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترمذی اور ابو داؤد کی حسن صحیح سند کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قام مع الامام حتى ينزل كتب له قيام الليل، جو امام کے ساتھ تراویح میں کھڑا ہوتا ہے، نماز پڑھتا ہے، یہاں تک کہ امام سلام پھیر کے جاتا ہے، تو پوری رات تراویح پڑھنے کا، قیام اللیل کا، تہجد کا، صلاۃ اللیل کا اس کو اجر دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، ایک گھنٹے کی نماز اور پتہ نہیں کتنی رات کے گھنٹے ہیں جس کا اجر ہمیں ملتا ہے، لہٰذا اس کا اہتمام ہونا چاہیے۔ اور اس سلسلے میں جو ہے، افضل بہتر یہی ہے کہ مسجد میں جو جماعت کے ساتھ تراویح ہوتی ہے، جو اس سال بھی ہوگی انشاءاللہ، وہی تراویح پڑھنی چاہیے۔ لیکن عام طور پر اس میں بھی گڑبڑ ہوتی ہے، لوگ کیا کرتے ہیں، گھروں میں اپنی الگ الگ جماعتیں بناتے ہیں، یا بعض لوگ کیا، ہمارا بچہ حافظ ہے، وہ امام حمزہ کے ساتھ تو بہت پڑھ لیا نماز، اب ہمارا بچہ الگ ہے، تو بلڈنگ میں جو ہے تین چار جماعتیں الگ، یہ بلڈنگ میں ایک الگ، وہ بلڈنگ میں جماعت الگ، وہ بلڈنگ میں جماعت الگ، محلے کی مسجد میں، کیا یہ صحیح ہے، آپ بتائیے۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے اپنے دور میں جب دیکھا کہ لوگ تنہا تنہا نماز پڑھ رہے تھے، حکم دیا عبید بن کعب اور تمیم داری رضی اللہ عنہ کہ مسجد میں جماعت کے ساتھ تراویح پڑھو، سارے لوگ امام کے پیچھے آ کے تراویح پڑھے۔ اہمیت ہے بھائی جماعت کی، اور یہ جماعت کا مطلب گھروں کی جماعتیں نہیں ہیں، لوگ عشاء پڑھتے چپکے سے چلے جاتے ہیں الگ، بلڈنگوں میں اعلان ہوتا ہے، خاص طور سے ہماری بلڈنگ میں، ہمارے بلڈنگ کے چھت پہ جو ہے ہمارا بچہ، ہمارا بھتیجا، ہمارا سالہ نماز پڑھانے والا ہے، آئیے آپ سب نماز پڑھیے، لوگ مسجد چھوڑتے ہیں جا کے بلڈنگ میں چھت کے اوپر نماز پڑھے، کیا یہ کیا اجتماعیت کو باقی رکھنے کی کوشش ہے، یہ غلط طریقہ ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ ہم یہ نہیں کریں کہ نماز نہیں ہوتی، ہوتی، وہ مالا مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہ مت کریں، مساجد الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے مساجد میں اہتمام ہے تراویح کا، آپ مسجد میں امام کے ساتھ تراویح پڑھیے اور اس اجر کو پائیے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بیان فرمایا، جو امام کے ساتھ تراویح پڑھتا ہے۔ چلیے، اعتکاف اور لیلۃ القدر۔ اچھا، تراویح کا مسئلہ کیا ہے، سنت ہے وہ تو بتا دیا ہم نے، اور کیا مسئلے تھے تراویح کے؟ تراویح میں جو ہے قرآن دیکھتے ہیں بچے، بعض سب غلط ہے یہ سب چیزیں، قرآن کیوں دیکھتے ہیں آپ، بچے گڑبڑ کرتے ہیں، بچے گڑبڑ کرنے والے بچے، شریر بچوں کو مسجد لانا چاہیے، معاذ بھائی ان کو گھر میں بٹھانا چاہیے، ان کی شرارت ختم کرنے کی تربیت کرنی چاہیے، وہ گھر میں بھی شرارت کرے، وہ آپ کا اپنا گھر ہے، مسجد میں لوگوں کی نماز خراب کرے، بچہ گھوم رہا ہے، پھر رہا ہے، چھوٹے چھوٹے بچے آوازیں کر رہے ہیں، تلاوت ہو رہی ہے، تراویح پڑھی جا رہی ہے، کیا عورتیں بھی تراویح پڑھ سکتی ہیں؟ جی ہاں، اگر امن ہو، اور امن ہوتا ہے، بازار جا رہے ہیں امن نہیں ہے، مسجد آ رہے ہیں امن ڈر ہے فتنے کا، لوگ کہتے ہیں نہیں بالکل آئیے، پردے میں آتی ہے، آ کر وہ تراویح پڑھتی ہے، اور تو کوئی حرج نہیں، انشاءاللہ پڑھنا چاہیے، جماعت کا اجر ان کو ملے گا، ثواب ملے گا۔ اور جو ہے قرآن دیکھنا نہیں ہے ہاتھ اٹھا کر، وہ تو امام صاحب، امام اگر چاہے تو دیکھ سکتا ہے، اگر اس کو ڈر ہو کہ میں بھول رہا ہوں آیتیں وغیرہ، تو سلسلے میں فتوے ہیں علماء کرام، لیکن مقتدی پیچھے والے آپ کیوں دیکھ رہے ہیں، نہیں کون سا پڑھ رہے، ذرا کون سا پڑھ رہے، آپ سنیے یہ اب لیں گے، حرکتیں ہوگی نا، زیادہ حرکت نماز بیجا حرکت ہے، رکھیں گے پھر رکھیں گے، رکو میں جائیں گے پھر اٹھیں گے، پھر کھولیں گے پھر دیکھیں گے، غلط طریقہ ہے، تو اس سے بھی اپنے آپ کو بچائیں، ٹھیک ہے۔ چلیے، اعتکاف اور لیلۃ القدر، آخری عشرے کی اپنی جگہ بہت زیادہ اہمیت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخری عشرے میں شب قدر کو تلاش کرو، یعنی 10 راتیں جاگیں گے تو شب قدر ہمیں مل جائے گی، اگر 10 راتوں کی 5 راتیں بھی جیسا کہ روایت میں ہے جاگیں گے تو ہمیں شب قدر مل جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ہزار مہینوں سے بہتر والی یہ رات ہے، اللہ تعالیٰ نے جس رات میں قرآن کو نازل فرمایا ہے، اور سورۃ دخان کی آیت میں اللہ نے اس رات کو برکت والی رات بیان فرمایا ہے، فرشتے اترتے ہیں، رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، بہت بڑی رات ہے، ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر، اور اسی کی تلاش میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اعتکاف کیا ہے، اور اعتکاف کرنا سنت ہے،
اور شب قدر کی تلاش کیسے ہوگی؟ آدمی عبادت کرے، محنت کرے، قیام کرے، صلاۃ اللیل، تہجد کی نماز پڑھے، تو انشاءاللہ اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری مسلم کی حدیث، من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شب قدر قیام کرتا ہے ایمان کے ساتھ، اللہ کے یہاں اجر کی امید کے ساتھ، تو اللہ اس کے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ آخری دہا جیسے شروع ہوتا تھا، آخری کی 10 راتیں، 10 دن، فرماتے ہیں صحابہ، بخاری مسلم کی حدیث ہے، کان اذا دخل ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر شد میزرہ وحیا لیلہ وایقظ اہلہ، 3 کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، جیسے آخری دہا شروع ہوتا کمر بستہ ہو جاتے، تیار ہو جاتے اللہ کی عبادت کے لیے، زیادہ کرنے کے لیے، اور اپنے گھر رات میں جاگتے، یعنی سال بھر جاگتے نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن آخری کی 10 راتیں جاگ کر عبادت کرتے تھے۔ تو عبادت اطاعت، یہ گھومنے پھرنے میں نہیں، جاگنا، جاگتے تو بہت ہیں لیکن اطاعت میں اگر آپ جاگ رہے ہیں، عبادت میں آپ جاگ رہے ہیں، تلاوت ہو رہی ہے، دعائیں ہو رہی ہیں اور تہجد پڑھی جا رہی ہے، تو یہ ہے معنی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، یہ ہے۔ اور گھر والوں کو بھی جگاتے تاکہ وہ بھی اس عبادت میں اور اس اجر میں شریک ہو جائیں۔ اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آیا کہ وہ اعتکاف فرماتے تھے، ثابت ہے، آخری اشرا خاص طور سے یہی افضل ہے، اور آپ کے بعد آپ کی امہات ازواج مطہرات نے، امہات المؤمنین میں نے بھی اعتکاف کیا، اور یہ جو بعض مساجد میں لکھا جاتا ہے کیا ہے، نویت سنت الاعتکاف، مسجد میں جب بھی جاؤ تو نیت کر لو اعتکاف کی، آپ کا اعتکاف ہو جائے گا، وہ جب آپ تھوڑی دیر جا کے بیٹھیں گے اور فرض پڑھ کے آ جائیں گے، غلط ہے یہ، اور اس قسم یہ بدعت ہے، علماء نے اس کو بدعت کہا ہے کہ نویت سنت الاعتکاف نہیں ہے، اعتکاف رمضان میں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں کیا، اعتکاف کا مطلب ہوتا ہے مسجد میں اپنے آپ کو روک لینا عبادت کے غرض سے، تاکہ باہر نہ جائیں، دنیاوی امور میں مشغول نہ ہو جائیں۔ اور افضل یہ ہے کہ آخری عشرہ، اگر آخری عشرہ پورا کرتے بہت اچھا ہے، نہیں تو 5 دن 2 دن 3 دن، کم سے کم 1 رات 2 رات 1 دن 2 دن 5 دن، یہ آپ اعتکاف کر سکتے ہیں۔ اور اعتکاف کا وقت آخری عشرہ، جیسا ہم نے بیان کیا، اعتکاف کی جگہ کیا ہے، صرف حرمین نہیں، اس کے علاوہ مساجد جہاں جماعت کے ساتھ 5 وقتہ نماز پڑھی جاتی ہے، ان مساجد میں جو ہے اعتکاف ہو سکتا ہے، اس کے لیے شرط یہ ہے کہ جمعہ ہی پڑھی جائے وہاں پر۔ علماء کرام کے سلسلے میں بھی فتوے موجود ہیں۔ اس کے بعد آخری مسئلہ زکاۃ الفطر ہے، اور زکاۃ الفطر واجب ہے، علماء کرام کا اس پر اجماع ہے، اور حدیثوں کی اس کی دلیل ہے، بخاری مسلم کی حدیث ہے، نبی صحابی کہتے ہیں فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تقریباً عبداللہ بن عباس کی روایت ہے رضی اللہ عنہ، فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاۃ الفطر کو فرض کیا، 1 سا کھجور، 1 سا پنیر، 1 سا کھجور، 1 سا پنیر، 1 سا جو، غلام پر، آزاد پر، مرد پر، عورت پر، چھوٹے پر، بڑے پر، مسلمانوں میں سے، اور حکم دیا کہ اس کو ادا کیا جائے لوگوں کی عید کی نماز کو نکلنے سے پہلے۔ معلوم ہوا کہ یہ چیز فرض ہے، کون سی، زکاۃ الفطر۔ نمبر 2، اس کی کیا وجہ ہے، تو حدیثوں میں جو ترمذی، ابن ماجہ، ابو داؤد کی جو حدیث ہیں، اس سے معلوم ہوا 2 ریزن سے اس کے۔ نمبر 1، طہارۃ للصائم من اللغو والرفث، روزے میں جو غلطیاں ہوتی ہیں ان کا کفارہ ہو جائے زکاۃ الفطر۔ اور نمبر 2، رحمۃ للمساکین، عید کے دن مسکینوں کے گھر کھانا ہو جائے، اس وجہ سے جو ہے زکاۃ الفطر کو نکالا جا سکتا ہے۔ زکاۃ الفطر میں اناج دیں گے یا قیمت دیں گے، یہ بات ہر سال بتائی جاتی ہے، پیسے نہیں بلکہ پیسے سے خرید کر اناج غلہ دیں، اور وہ قوت البلد، جیسے چاول کھاتے ہیں لوگ تو چاول دیں، اگر آپ جس علاقے میں ہیں وہاں عام طور پر روٹی کھائی جاتی ہے تو آپ روٹی دیں، تو روٹی یا چاول آپ جو ہے یہ زکاۃ الفطر میں نکالیں۔ اور اس کا ٹائم کیا ہے، آخری روزہ، آخری رمضان کا آخری دن، سورج غروب ہو جائے اس کے بعد، آخری روزہ ہے، سورج غروب ہو گیا، افطار کر لیا، خلاص اب سٹارٹ ہو گیا زکاۃ الفطر کا ٹائم۔ کیا 1-2 دن پہلے بھی ہم زکاۃ الفطر کو دے سکتے ہیں؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی دلیل بخاری میں فرماتے ہیں کہ کانو یعطون قبل الفطر بیومین، زکاۃ الفطر کو صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین عید سے 1 دن پہلے یا 2 دن پہلے بھی نکالا کرتے تھے، جس کا مطلب 1-2 دن پہلے نکال سکتے ہیں۔ اور جو ہے زکاۃ الفطر کیا ہے، غلہ دینا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں نہیں لوگوں کو پیسوں کی ضرورت ہے، بھائی یہ بدلنے چینجز مت کریں، دین میں چینجز نہیں ہونا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی لوگوں کو پیسوں کی ضرورت تھی،
صحابہ کے زمانے میں بھی لوگوں کو پیسوں کی ضرورت ہر زمانے میں مسکینوں کو ہوتی ہے، لیکن فطرے میں، زکوٰۃ الفطر میں غلہ دیا گیا، پیسے دینا ہے، سال بھر دیتے رہیے آپ غریبوں کو، لیکن زکوٰۃ الفطر کی عبادت ہے، اس میں آپ کو صرف غلہ ہی دینا پڑے گا جو اس زمانے کے، اس علاقے کی غذا ہو، جو کھانے کی چیزیں ہیں۔ ہم کہاں نکالیں زکوٰۃ الفطر؟ عام طور پر لوگ اپنے ممالک میں نکالتے ہیں، افضل یہ ہے آپ جہاں رہتے ہیں، جہاں روزہ آپ رکھتے ہیں، وہیں آپ فطرہ نکالیں۔ لیکن اگر ضرورت پیش آئے کہ نہیں وہاں زیادہ ضرورت ہے، ہمارے ملک میں حالات آ گئے ہیں، کیا کہتے ہیں، سیلاب آ گیا ہے، مسکینوں کے گھر تباہ ہو چکے ہیں وغیرہ، تو وہاں یا کھانے پینے کے وہاں مسئلے زیادہ ہیں کسی علاقے میں، تو ضرورت کے تحت اس کو منتقل کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ کتنا نکالنا ہے؟ ایک سا تو تقریباً 3.25 کلو ہوتا ہے، لیکن احتیاطاً اگر کوئی 3 کلو بھی نکالتا ہے تو بہتر ہے۔ اب یہ کب ہوگا؟ آج کون نکالیں گے؟ یہ جو رب البیت ہے، جو کیا بولیں گے، ہیڈ آف دا فیملی، اپنی پوری فیملی کی طرف سے، بیوی بچے جتنے ہیں سب کی طرف سے جو ہے زکوٰۃ الفطر نکالیں گے۔ یہ چند مسائل تھے جو آپ کی خدمت میں اس ایک گھنٹے کے پروگرام میں پیش کیے گئے، وقت بھی ختم ہو گیا اور باتیں بھی ختم ہو گئیں۔ جو مسائل آپ کو بتانے تھے، نوٹ کیے تھے، ہم نے تمام چیزیں بتا دی۔ اللہ سے آخر میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس سال کا رمضان صحت و عافیت کے ساتھ، ایمان و سلامتی کے ساتھ پانے والا ہم سب کو بنائے، اور اللہ تعالیٰ پچھلے رمضانوں سے بہتر اس سال کا رمضان ہمارا بنا دے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے اور توفیق دے کہ ہم زیادہ سے زیادہ نیک عمل کریں، اور اپنی جگہ اور اپنے گھر والوں کی جگہ جنت میں بنا لیں، اور اپنی گردنوں کو اور اپنے گھر والوں کی گردنوں کو جہنم سے آزاد کروا دیں۔ آمین۔ باخر الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر کسی کے پاس کوئی سوالات وغیرہ ہیں تو وہ ضرور علماء کرام سے آپ کریں، یا مجھ جیسے چھوٹے طالب علموں سے بھی آپ وقت لے کر کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے اس میں، لیکن لوگوں کی باتوں میں آ کر مت کیجیے، کیونکہ اکثر ہمارے پاس سوالات آتے ہیں۔ جسے کل ہی کسی بہن نے شاید سوال کیا تھا کہ میں پاکستان سے ریاض آئی ہوں تو اپنے شوہر کے ساتھ رہنے کے لیے، اور مجھے عمرہ کرنا ہے، تو میں چاہ رہی ہوں کہ ریاض سے نکل کر، آج ہی شاید آیا تھا صبح کسی کا، میں ریاض سے نکل کر جو ہے عمرہ کرنا چاہتی ہوں، تو کسی بہن نے کہا کہ نہیں آپ پاکستان سے آئیں تو پاکستان سے آپ کو احرام باندھ کے آنا تھا۔ ارے کون ہے بھائی؟ میں نے جواب دیا، بتایا بھائی آپ پاکستان سے ہیں، ریاض سے ہیں، آپ میقات کے باہر سے آ رہی ہیں، آپ میقات جو گزریں گے وہاں سے آپ کو احرام باندھ۔ تو یہ سسٹر نے جواب دیا، بھائی صاحب نے کہا، انہوں نے کہا، انہوں نے کہا، یہ انہوں نے انہوں سے بچیے، انہوں سے مطلب پوچھیے، مسائل علماء سے پوچھنا چاہیے۔ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تمہیں معلوم نہ ہو تو اہل ذکر سے پوچھو۔ علماء موجود ہیں، فوت نہیں ہوئے دنیا کے علماء، طالب علم بھی ہیں۔ آپ علماء سے یا اسٹوڈنٹ سے، طلبا سے، طلاب العلم سے آپ سوالات کریں، تاکہ صحیح گائیڈ آپ کو کر سکے وہ، اور آپ کو صحیح مسئلہ معلوم ہو سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہ تعالی ہم سب کو جو باتیں بیان کی گئیں ان کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جانے سے پہلے کفارۃ المجلس پڑھ لیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔